السلام علیکم دوستو، میں ہوں ڈاکٹر کمال۔ میں اپنے یوٹیوب چینل آسان ہومیوپیریکٹکس میں آپ کو خوش آمدید کرتا ہوں۔ دوستو، میں شاہ فضل کالونی کراچی میں گزشتہ 33 برس سے پریکٹس کر رہا ہوں، کمال ہومیو کلینک اینڈ اسکن سینٹر کے نام سے۔ دوستو، جب آپ 30-35 سال پریکٹس کر لیتے ہیں تو آپ کے پاس بہت سارے فارمولے، بہت سارے کمبینیشنز جمع ہو جاتے ہیں جن کو آپ آنکھ بند کر کے استعمال کرتے ہیں اور بہترین رزلٹ حاصل کرتے ہیں۔ دوستو، میرے پاس بھی بہت سارے کمبینیشنز ہیں، بہت سارے فارمولے ہیں جو میں چاہتا ہوں کہ لوگوں کے فائدے کے لیے آپ کی نظر کروں۔ دوستو، ایک حدیث شریف ہے کہ انسان جب مر جاتا ہے تو اس کے اعمال کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، لیکن تین چیزیں اسے مرنے کے بعد بھی فائدہ پہنچاتی ہیں۔ نمبر ایک، صدقہ جاریہ، نمبر دو، اولاد صالح، اور تیسری چیز ہے علم نافع۔ دوستو، یہ علم نافع ہیں جو میں لے کے آپ کے خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ دوستو، میرا پریکٹس کا جو رہا ہے نقطۂ نظر، وہ اسکن ڈیزیز جو میرا مرکوز رہا ہے، دماغ، میل اور فیمیل ڈس آرڈرس کے اوپر، اور دماغی امراض میں۔ لیکن آج میں آپ کی خدمت میں مائگرین کا علاج لے کے حاضر ہوں۔ مائگرین کا میں نے انتخاب کیوں کیا؟ دوستو، اس کی بہت خاص وجہ ہے۔ میرے پاس ایک ایسی دوا ہے جس سے مائگرین ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتی ہے۔ لوگوں کو 30-30 سال ہو گئے ہیں، دوبارہ مائگرین ہوئے ہیں، اور سنگل ریمیڈی سے۔ وہ میں آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ مائگرین ہوتا کیا ہے، عام سر درد سے کتنا مختلف ہے۔ دوستو، مائگرین سر میں دائیں طرف ہوتا ہے یا بائیں طرف ہوتا ہے؟ بعض لوگوں میں دائیں یا بائیں دونوں طرف بدل بدل کے ہوتا رہتا ہے، اور بعض لوگوں میں پورے سر میں بھی ہوتا ہے۔ لیکن اس کی علامت یہ ہے کہ اس کے سر درد شروع ہونے سے پہلے آنکھوں کے سامنے ستارے سے چمکتے نظر آتے ہیں، نظر دھندلا سی جاتی ہے، اور متلی کیفیت ہوتی ہے، اور شدید سر میں درد ہوتا ہے۔ آدمی لائٹ سینسیٹیو ہو جاتا ہے، روشنی اس سے برداشت نہیں ہوتی، آواز اس سے برداشت نہیں ہوتی، کسی کونے میں سر ڈھانپ کے آنکھوں پہ کپڑا ڈال کے خاموش پڑا رہتا ہے، اور شدید کسی کام کے قابل نہیں رہتا۔ دوستو، اس چیزوں کے لیے، ان تمام علامات کو ختم کرنے کے لیے ایک ہومیوپیتھک دوا ہے، آئرس ورس 30 پوٹینسی میں۔ اس کے ٹیبلٹ میں بنوا لیں یا گلوبیر میں بنوا لیں، اور دن میں 4 مرتبہ، صبح، دوپہر، شام، رات، 2-2 ٹیبلٹ چوستے رہیں۔ سر درد ہو یا نہ ہو، لیکن اس کو 1.5 مہینے تک مسلسل استعمال کرنا ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ تعالی یہ زندگی بھر نہیں ہوتا ہے۔ میرے پاس ایسے مریض ہیں جن کو 30-30 سال ہو گئے ہیں، اور صرف اس ایک میڈیسن کے استعمال سے ان کا مائگرین ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا۔ دوستو، اسی طرح میں آپ کو آئندہ ویڈیوز میں ایسی میڈیسن بتاتا رہوں گا جو سنگل ریمیڈی ہو اور کسی ایک مرض کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتی ہو۔ یا بہت سے ایسے کمبینیشن بتاؤں گا جو انتہائی مؤثر کمبینیشن ہے، جن کو آپ آنکھ بند کر کے استعمال کر سکتے ہیں۔ دوستو، آئندہ جو ویڈیو ہے، میں اس میں قد بڑھانے کے لیے بہترین کمبینیشن آپ کو بتاؤں گا، انشاءاللہ تعالی آپ اس کو دیکھیے۔ اب اس ویڈیو کو حاصل کرنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے، انتہائی مختصر ویڈیو ہے لیکن انتہائی کارآمد ہے، اگر آپ کو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک کر لیجئے اور شیئر بھی کر لیجئے، تاکہ بہت سے لوگ جو اس دوا سے مستفیض ہو سکیں۔ دوستو، میں آن لائن بھی میڈیسن بھیجے تو میں نے پیسے کے پیچھے میں کبھی نہیں پڑا ہوں۔ آج اتنی گرانی ہو گئی، لیکن اس کے باوجود میں آج بھی 20 روپئے یومیہ کی دوا دیتا ہوں، اور مرہم اگر دینا ہوتا تو 50-100 روپئے کا وہ ہو جاتا ہے، یا مدر ٹنکچر کے ڈراپ وغیرہ پینے کے لیے دیتا ہوں تو اس کے ایک ہفتے کے 100 روپئے الگ چارج کر دیتا ہوں۔ بس یہ ٹوٹل میری چیز ہے، اور کوئی کنسلٹیشن فیس نہیں ہے میری، کوئی کنسلٹیشن فیس نہیں ہے۔ آپ چاہیں واٹس ایپ کے اوپر مجھ سے رابطہ کر لیں، یا میرے کلینک شاہ فضل کالونی میں تشریف لائیں۔ دونوں صورتوں میں جو ہے میں آپ سے بس یہ 20 روپئے یومیہ کی دوا دیتا ہوں۔ اگر باہر دور کے رہنے والے ہیں جو کلینک میں نہیں آ سکتے، اگر وہ آن لائن منگوانا چاہیں تو منگوا لیں، وہ بھی اسی قیمت کے اوپر، 20 روپئے یومیہ کے حساب سے میڈیسن بنا کے بھیج دیتا ہوں۔ بس آپ کو کراچی والے اگر ہیں تو ان کو 150 روپئے چارجز ادا کرنے پڑیں گے کوریئر سروس کے، اور پاکستان میں کہیں اور ہیں تو ان کو 200 سے 250 روپئے تک
ادا کرنے پڑیں گے اور میڈیسن کو گھر پہ پہنچ جائے گی. دوستو اس ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اللہ حافظ.